اسلامی نے چیف الیکشن کمشنر کے تقرر اور دیگر سیاسی معاملات کے لیے سیاسی جماعتوں کا الائنس بنانے کی تجویز دے دی ہے۔ امیر جماعت اسلامی سید منور حسن نے لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مسلم لیگ نون نے چیف الیکشن کمشنر کے تقرر کے لیے جو تین نام دیے وہ قابل اعتماد ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ڈرون حملوں پر پارلیمنٹ کی قراردادوں کے بجائے حکومتی معاہدوں پر عمل درآمد ہو رہا ہے۔ منور حسن کا کہنا تھا کہ بلوچستان میں ایف سی کو وزیر اعلیٰ کے کنٹرول میں دینا مسائل کا حل نہیں ہے۔ زرداری ملک کے اندر حکمران ہے، مہنگائی بڑھے گی۔ جب تک گیلانی ملک کے اندر برسر اقتدار ہیں اس وقت تک آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کی مداخلت بڑھے گی اور قرضوں کی معیشت میں اضافہ ہوگا۔ اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ قرضوں کی معیشت سے اگر نجات پانی ہے اور حالات کو بہتر بنانا ہے تو جو آج کے حکمران ہیں ان سے نجات ضروری ہے۔